یہ حضرت بڑا ایک خوبصورت موقع ہے جو اللہ نے ہمیں دے رکھا ہے، لیکن یاد رکھیں حضرت یہ موقع صدا نہیں دے گا۔ حضور بلے شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بڑی خوبصورت کافی لکھی، آپ فرماتے ہیں ماٹی جوڑا ماٹی گھوڑا ماٹی دا سوا، مٹی ہے نا ساری مزاری، یہ تو ہماری خام خیالی ہے کہ ہم اس مٹی کو پتہ نہیں کیا سمجھ بیٹھے ہیں۔ ماٹی جوڑا ماٹی گھوڑا ماٹی دا سوار، ماٹی ماٹی میں دوڑائے ماٹی دا کھڑتا، ماٹی قدم کریں دیا۔ اور پھر آگے بڑی خوبصورت بات ہے، کیا کہتے ہیں، چار سیاں رل کھیڈن لگن، یہ کھیل رہے ہیں نا، قرآن بھی کیا کہہ، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اللہ بھی کہتے ہیں کھیل ہے، بلے شاہ بھی کیا کہتے ہیں، چار سیاں رل کھیڈن لگیاں، پنجنی وچ سردار کھیڈ کھوڑ مر ماٹی ہوئیاں پوندیاں پیر بسیا ماٹی قدم کریں۔ یہ جو مٹی ہے حضرت اس کو ان کریم پھر مٹی نے ملا دیا ہے، اس لیے جو لمحات ہیں ان کو ضائع نہ کریں، ان لمحات کی قدر کریں اور خوب خوب اپنے اللہ جل شانہ اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کریں۔